बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बरतानिया से एक बार फिर फरहान असलम आप सबको एक नए प्रोग्राम के साथ खुश आमदीद कहता है। और आज का ये प्रोग्राम उस मौजू के हवाले से कि जिसने हमारी ज़िंदगी बदल दी और मेरी ज़िंदगी में शायद ये पहली और आखिरी बार ये सिलसिला आएगा। उम्मीद भी करता हूँ कि आखिरी बार ही हो, और वो कोविड यानी कि कोरोना के हवाले से है। कोविड-19 यहाँ पर हमारे बरतानिया में मार्च से इसने शिद्दत इख्तियार की और फिर मार्च में पहले लॉकडाउन हुआ, जो इस वक्त अब दूसरी स्टेज पर पहुँच चुका है, यानी कि हम दूसरे लॉकडाउन में दाखिल हो चुके हैं। पाकिस्तान में भी ये सूरत हाल है, वहाँ पर भी इस वक्त दूसरा लॉकडाउन है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली लोग पाकिस्तान में कोरोना को तस्लीम करने को तैयार नहीं हैं और ना ही ये मानते हैं कि ये बीमारी मौजूद है, बहुत सारी तादाद इसमें। और ये बीमारी कैसे खत्म होगी? सबका ख्याल ये है कि कोरोना की वैक्सीन आएगी तो जादुई तौर पर सब कुछ ठीक हो जाएगा। ये बात कितनी दुरुस्त है? कोरोना वैक्सीन कब आएगी? कितनी वैक्सीन इस वक्त बन रही हैं? और कोरोना वैक्सीन के आने के बाद या कोविड-19 की वैक्सीन आने के बाद क्या फर्क पड़ेगा इस बीमारी के ऊपर? क्या वाकई ये बीमारी खत्म हो जाएगी? माहिरीन इस हवाले से क्या कहते हैं और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन या WHO का इस बारे में क्या कहना है, इस पे मैं आज तफसील से आपसे बात करूंगा। जो बड़ी 5 या 6 वैक्सीन हैं वो क्या हैं, कब तक मिलेंगी और उनकी कीमत क्या होगी, और क्या मुझे और आपको वो वैक्सीन मिल सकती है, ये मैं जानने की कोशिश करूंगा अपने इस प्रोग्राम में। लेकिन इससे पहले कि मैं इस तफसील की तरफ जाऊं, आपसे गुजारिश करूंगा कि मेरे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि बहुत बड़ी तादाद हमारे दोस्तों की ये प्रोग्राम देखती है, 95% से ज्यादा लोग, लेकिन वो सब्सक्राइब अनफॉर्चुनेटली नहीं करते किसी वजह से और प्रोग्राम देखकर आगे गुजर जाते हैं। सो आपसे मेरी गुजारिश होगी कि आप जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि मेरे प्रोग्राम रेगुलरली आप तक पहुंचते रहें। सो जनाब, कोविड-19 की वैक्सीन के हवाले से अगर बात की जाए तो इस वक्त जनाब 212 से जायद वैक्सीन जो हैं वो बन रही हैं। एक बहुत बड़ी तादाद है, आप कहेंगे 212। इसमें मामला यह है कि 70% से ज्यादा वैक्सीन ऐसी हैं जो कि प्राइवेट सेक्टर में डेवलप हो रही हैं और 30% ऐसी हैं जो हुकूमती इदारे या फिर मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज उस पर काम कर रही हैं और वो इस वैक्सीन को बनाने की कोशिश कर रही हैं। ज़ाहिर है कि कोई भी अगर जो इदारा है, बिजनेस यानी कि इंस्टीट्यूशन है, अगर वो पहले वैक्सीन बना लेता है, कारण वैक्सीन बना लेता है, तो उसको बहुत ज़्यादा मुनाफा होने का इम्कान है, क्योंकि वैक्सीन हाथों हाथ बिकेगी। और जैसे कि आपको मालूम है, खबरों में आप सुन रहे हैं कि जिन जिन कंपनीज ने वैक्सीन बनाने के दावे किए हैं और ये कहा है कि उनकी वैक्सीन कामयाब है, पहले ही करोड़ों जो डोजेज हैं वैक्सीन की वो उनसे बुक कर ली गई हैं और तमाम ममालिक इस कोशिश में हैं कि जल्द अज जल्द वो ये वैक्सीन हासिल कर पाएं और वो पहले ममालिक बनना चाहते हैं कि जिन्हें ये वैक्सीन मिले। ये वैक्सीन की दौड़ किस हद तक कारआमद रहेगी और इस वैक्सीन का क्या फायदा होगा, ये मैंने जब इस तफसील को पढ़ने की कोशिश की तो मुझे बहुत से ऐसे मौज़ूआत के बारे में पता चला, या बहुत से ऐसे पहलुओं के बारे में पता चला जो मेरे लिए बहुत नए थे। लेकिन 48 वैक्सीन ऐसी हैं जो कि क्लिनिकल ट्रायल की स्टेज पर हैं। ये जो स्टेज है क्लिनिकल ट्रायल्स की, ये क्या है ये भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन आप ये समझ लीजिए कि इसको इंसानों पर अब टेस्ट किया जा रहा है आसान अल्फाज में। और 48 वैक्सीन ऐसी हैं कि वो 3 मरहले होते हैं क्लिनिकल ट्रायल्स के, उसमें ये मौजूद हैं। कोई पहले, कोई दूसरे, कोई तीसरे मरहले पर है। और 11 वैक्सीन इसमें से ऐसी हैं जो कि तीसरे मरहले में पहुंच चुकी हैं, जिसे हम फाइनल स्टेज कहते हैं। और इसमें फिर मैसेज पे यानी कि बहुत बड़ी तादाद में लोगों के ऊपर इस वैक्सीन को ट्राई किया जाता है और इसका असर देखा जाता है। और दुनिया कई ममालिक में ये ट्रायल जारी है, उसमें ब्राज़ील है, उसमें पाकिस्तान है और दीगर दुनिया के बहुत सारे ममालिक हैं जहां पर जिनकी हुकूमतों ने यह हामी भरी कि उनके यहाँ ये वैक्सीन को ट्रायल किया जा सकता है और वहां पर मुख्तलिफ कंपनियां अपनी अपनी वैक्सीन को ट्राई कर रही हैं। 164 ऐसी वैक्सीन हैं इस वक्त जो कि अभी सिर्फ लेबॉर्ट्री की सतह के ऊपर बन रही हैं, यानी कि प्री क्लिनिकल जो इवेल्युएशन है उस मरहले में भी वो पहुंची हैं। जब आप लैब के अंदर आप ट्राई करते हैं उस सारी जो भी वैक्सीन आप बना रहे हैं और उसके असरात देखते हैं, सो उसमें 164 वैक्सीन ऐसी हैं जो इस मरहले पर हैं। इसमें अब वैक्सीन जो बनने का तरीका है वो क्या है, आपको ये बताता चलूं कि वैक्सीन बनने में 10 से 15 साल का अरसा लगता है। तारीखी तौर पर जितनी वैक्सीन बनती हैं और वैक्सीन को सेफ करार देने के लिए 10 से 15 साल का अरसा लगता है। जो प्री क्लिनिकल ट्रायल है जिसमें एनिमल्स के ऊपर यानी कि जानवरों के ऊपर उसको ट्राई किया जाता है, चूहा है या ज़्यादातर चूहे के ऊपर बहुत सारे ट्रायल्स होते हैं, जो भी जानवर आप इस्तेमाल उसमें होता है उनके ऊपर पहले वैक्सीन का दवाई बनती है, उसको ट्राई किया जाता है। इसमें 2 साल का अरसा लगता है नॉर्मली। जब वैक्सीन बनती है उसके बाद आप उसको जानवरों पर ट्राई करते हैं तो 2 साल तक
یہ ٹرائلز چلتے ہیں، جس کے بعد پھر فیز 1 آتی ہے جسے سیفٹی ٹرائل کہا جاتا ہے، یعنی کہ یہ دیکھنے کے لیے کہ یہ ویکسین کتنی سیف ہے، اسے 2 سال تک آپ اس کو ٹرائی کیا جاتا ہے مختلف، یعنی کہ ظاہر کے سیفٹی ٹرائلز اس کے ہوتے ہیں۔ پھر لارج گروپ ٹرائلز شروع ہو جاتے ہیں جس میں 2 سے 3 سال کا عرصہ لگتا ہے، یعنی کہ جو سیفٹی ٹرائلز پہلے ہیں وہ چھوٹے مختصر گروپ پر ہیں، 10 20 50 100 لوگوں پر ہوتے ہیں، لیکن جب ہم لارج گروپ ٹرائلز کرتے ہیں تو وہ پھر ہزاروں لوگوں کی باتیں کر رہے ہیں، کیونکہ جیسے اب کچھ ویکسینز ہیں جو کہ 40,000 50,000 لوگوں پر اس وقت ٹرائی کی جا رہی ہیں، مختلف ایج گروپس کے لوگ ہیں، تاکہ یہ دیکھا جائے کہ کس ایج گروپ پر یہ ویکسین کیسا امپیکٹ کرتی ہے اور اس کے کیا فائدے یا کیا ممکنہ نقصانات ہو سکتے ہیں۔ جو لارج گروپ ٹرائلز ہوتے ہیں فیز 2 یہ 2 سے 3 سال لیتے ہیں، جس کے بعد پھر اس کا ایفیکٹونیس کا، اس کی ایفیشنسی کا ٹرائی کیا جاتا ہے، اور یہ 5 سے 10 سال کا عرصہ اس کے لیے درکار ہوتا ہے، یہ دیکھنے کے لیے واقعی کیا لانگ ٹرم میں، یعنی کہ ایک ویکسین اگر آپ لگ گئی ہے کیا اس کو کوئی سائیڈ ایفیکٹ ہے، کتنی ایفیشنٹ ہے، کتنی اچھی ہے، یہ سب دیکھا جاتا ہے۔ اور ماضی میں ایسا ہو چکا ہے کہ بہت ساری ویکسینز جو بنی ان کو واپس وڈرا کر لیا گیا، کوئی نہ کوئی خامی اس میں نکلی، اور یا اس کے کچھ سائیڈ ایفیکٹ سامنے آئے جو اس سے پہلے موجود نہیں تھے۔ سارے جو ٹرائل ہے اس میں 5 سے 10 سال کا عرصہ لگتا ہے، جتنی ویکسینز بنی ہیں میں ان کی بات کر رہا ہوں۔ اور پھر آخر میں آتی ہے اس کی ریگولیٹری اپروول، یعنی کہ ہر ملک کے اندر مختلف ادارے ہیں جو کہ اس ویکسین کو ریگولیٹ کرتے ہیں، حکومتی ادارے ہیں، وہ اس کو کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے یہ ویکسین سیف ہے انسانی استعمال کے لیے، وہ سارے جتنی بھی چیزیں ان کے سامنے پیش کی جاتی ہیں، اور پھر اس کے بعد یہ اپروو ہوتی ہے، اور اس میں قریباً 2 سال کا عرصہ لگ جاتا ہے۔ ایک ویکسین بنانے کے لیے 10 سے 15 سال کا عرصہ درکار ہے، لیکن جب کووڈ آئی تو کوشش ہے کہ سب حکومتوں نے، سب لوگوں نے، کہ اس سب مرحلے کو اکٹھا کر 1 برس میں کر دیا جائے، اور جب یہ 1 برس کی بات ہوئی تو میرے ذہن میں یہ سوال آیا کہ یہ کتنی سیف ہوگی۔ ظاہر ہے جب آپ اس کے ٹرائلز کر رہے ہیں آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ لانگ ٹرم اس کے سائیڈ ایفیکٹس کیا ہو سکتے ہیں کسی بھی شخص کے اوپر جو کووڈ کی ویکسین جسے آپ لگا رہے ہیں، شارٹ ٹرم 2-3 سال کے بعد کیا اس کے ایفیکٹس ممکنہ ہو سکتے ہیں، کس حد تک افیکٹو ریئلی ہے یہ ویکسین، اور کیا فائدہ نقصان اس کا ہو سکتا ہے، یہ سب باتیں دیکھنے کے لیے جو وقت درکار ہوتا ہے جنرلی وہ اس ویکسین کو نہیں دیا گیا، اور کچھ جو کلینکل ٹرائل کے مراحل ہیں انہیں یکجا کر دیا گیا، اکٹھا کر دیا گیا، جیسے کہ میں نے کہا ہے کہ پہلے تھوڑے سے لوگوں پر ٹرائی ہوتی ہے، پھر لارج ایک گروپس کے اوپر ٹرائی کی جاتی ہے، لیکن اس وقت دیکھنے میں یہ آیا کہ اس کو یکدم ایک بہت بڑے تعداد پہ لوگوں پہ اس کو ٹرائی کیا گیا، اور ماہرین نے اس حوالے سے خبردار کیا کہ جو حفاظت کا جو فیکٹر ہے، اس میں جو سیفٹی کا فیکٹر ہے، اس پہ جو پولیٹیکل پریشر گورنمنٹس ڈال رہی ہیں اس کو جلد از جلد ختم کیا جائے، اس سے اس کی ممکنہ طور پر سیفٹی کے کمپرومائز ہونے کے خدشات جو ہیں وہ بڑھ جاتے ہیں۔ اور ایک اور مزے کی بات یہ ہے کہ ویکسین آنے کے بعد یہ نہیں ہے کہ وبائی امراض، یہ مرض جو ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ اگر آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ویکسین آئے گی اور یکدم دنیا سے اگلے چند ماہ کے اندر کووڈ کا خاتمہ ہو جائے گا، تو ایسا ممکن نہیں ہوگا۔ کیونکہ پتہ یہ چلا ہے کہ جو ویکسین کے خلاف سے جو مدافعت آ رہی ہے وہ بہت شارٹ پیریڈ کے لیے رہتی ہے، یعنی کہ یہاں پر بھی آپ یہ دیکھیں کہ مختلف مراحل میں دیکھا گیا کہ بعض کیسز کے اندر 2 سے 3 مہینے کے بعد جو جسم کے اندر مدافعت ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ یہ ویکسین کس حد تک کارآمد ہوتی ہے، کیونکہ ایک سوال ہے، ابھی آپ سب پہ ابھی ٹرائل چل رہے ہیں اس وقت، اور اگر ہم کہیں کہ ویکسین 6 مہینے کا کارآمد رہے گی تو شاید ابھی یہ کہنا قبل از وقت ہوگا، ہو سکتا ہے کہ آپ کو اور 3 مہینے کے بعد پھر یہ ویکسین کی ضرورت پڑے، پر یہ ویکسین 3 مہینے کے بعد افورڈ کرنا بھی ایک بڑا مسئلہ ہے کہ آپ کیا اسے خرید سکتے ہیں ہر 3 مہینے بعد بار بار۔ کیوں یہ میں کہہ رہا ہوں، میں ابھی ویکسین کی پرائسز آپ کو بتاؤں گا تو پھر آپ کو اندازہ ہوگا کہ میں بات آپ سے کیوں کر رہا ہوں۔ لیڈز یونیورسٹی کے ایسوسیٹ پروفیسر ہیں اسٹیفن گریفن، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ ویکسین پر وسیع انحصار وبائی مرض پر قابو پانے کے لیے درست حکمت عملی نہیں ہے۔ اگر ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ اس سے وبائی امراض ٹھیک ہو جائیں گے تو ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ WHO ویکسین کے حوالے سے کیا کہتا ہے، کیا پیرامیٹر اس نے سیٹ کیے ہیں، اس بارے میں میں آپ کو بتاؤں گا، لیکن جو پہلے ٹاپ 6 ویکسینز ہیں اس کا میں آپ سے تذکرہ کر لوں۔ موڈرنا جو ہے یہ سب سے پہلی کمپنی ہے جس نے ایک ویکسین بنائی، اور یہ اکتوبر 27 کو، ویسے انیشلی میں آپ کو ایک انٹرسٹنگ بات بتاؤں کہ جو اسٹڈی کا پیریڈ ہے وہ 27 اکتوبر 2022 میں جا کے ختم ہوگا، جو انیشل ٹرائلز چل رہے ہیں، لیکن مزے کی بات یہ کہ دوائی آپ کو شاید چند ہفتے یا 1-1.5-2 ماہ میں بازار میں دستیاب ہو جائے گی۔ ہم نے سب کچھ بائی پاس کر دیا، جو ٹرائل کے ریزلٹس تھے، کتنا سیف، کتنا زیادہ محفوظ، کتنی ایفیکٹیو، یہ سب ہم نے بہت جلدی یہ کام کیا، اور ضروری نہیں ہے کہ جلدی میں کام کیا ہوا اتنا درست بھی ہو۔ بہرحال انہوں نے اپنی 16 نومبر کو ایشو کیے جو ابتدائی ڈیٹا تھا، اور اس کے مطابق انہوں نے یہ کہا ہے کہ 43,000 لوگوں پر اس ویکسین کو ٹرائی کیا گیا، اور 94.5% کا سکسیس ریٹ رہا، یعنی کہ 94.5
5% लोग जिन्होंने कोविड की ये वैक्सीन इस्तेमाल की वो बीमारी से बचे रहे या उनके जिस्म में मुदाफत रही। इस वैक्सीन में एक और इंटरेस्टिंग बात यह है कि आप इसे नॉर्मल जो फ्रिज है उसमें स्टोर कर सकते हैं। इसे 2 से 8 डिग्री सेंटीग्रेड या फिर हम कह लें 36 से 46 फ़ारेनहाइट टेम्परेचर जो है वो चाहिए होता है, और इसे किसी भी रेफ्रिजरेटर में आप रख सकते हैं। 30 दिन तक आप इसे रेफ्रिजरेटर में रखा जा सकता है और 6 महीने तक इसे एक मखसूस दर्जा हरारत है उसके अंदर स्टोर किया जा सकता है, और ये नॉर्मल यानी कि जो फ्रिजेस हैं इसके अंदर भी इसको रख सकते हैं आप। इसमें ये 2 डोजेस हर किसी को लेनी होंगी, पहली 2 दिन और फिर 28 दिन के बाद आप इसको लेंगे। एस्टिमेटेड टाइम इसका जो अप्रूवल का है, जो लग रहा है कि जो मिल जाएगी इसको अप्रूवल इस वैक्सीन को 10 दिसंबर कहा जा रहा है, और इस साल के इख्तिताम तक 50 मिलियन डोजेस यानी कि 5 करोड़ जो डोजेस हैं या 5 करोड़ वैक्सीन के शॉट्स हैं वो तैयार हो जाएंगे, ये मॉडर्ना का कहना है। और अगले साल के इख्तिताम तक 1.3 अरब डोजेस जो हैं वो तैयार हो जाएंगी। लेकिन इसमें नेगेटिव पॉइंट क्या है? नेगेटिव पॉइंट ये है जी कि एक डोज की कीमत 25 से 37 डॉलर तक होगी, एस्टिमेशन है अभी तो, क्योंकि ज़रा मार्केट में आएगी तो पता चलेगा, लेकिन कंपनी का ये कहना है कि 25 से 37 डॉलर के बीच में ये पड़ेगी। यानी कि ये पर डोज यानी कि 2 डोजेस हर किसी ने लेनी है तो हर किसी को तकरीबन $50 से लेकर $74 तक पे करने होंगे, या फिर हुकूमतों को $50 से $74 तक पे करने होंगे हर शख्स को ये डोज पहुंचाने के लिए, जो पाकिस्तानी करेंसी में 8,000 रुपए से लेकर तकरीबन 12,000 रुपए तक पड़ता है। सो एक आदमी को अगर हुकूमत चाहती है कि मॉडर्ना की ये वैक्सीन दी जाए तो फिर ये 8,000 से लेकर उन्हें तकरीबन 12,000 रुपए खर्च करने होंगे, और यकीनन ये बहुत बड़ी रकम है जो शायद बहुत से खाते पीते मुल्कों के लिए भी बड़ी मुश्किल होगी कि वो अपनी जो कंट्री की जो पूरी आबादी है उसको ये वैक्सीन लगाएं। दूसरी वैक्सीन जो है फाइजर की है, ये बायोएनटेक और फाइजर ने बनाई है, ये भी अमेरिकन कंपनी है, पहले भी मॉडर्ना भी अमेरिकन कंपनी थी, और इन्होंने वैक्सीन का जो इब्तदाई डाटा 20 नवंबर को बताया है। इसमें उनका ये कहना यह है कि 95% हमारा सक्सेस रेट है, यानी कि ये 0.5% बढ़ गए हैं मॉडर्ना से। और इसकी जो नेगेटिव पॉइंट ये है कि आपको इस वैक्सीन को -70 सेंटीग्रेड में स्टोर करना होगा। सो -70 सेंटीग्रेड का मतलब यह है कि जितनी फ्रिजेज इस वक्त अवेलेबल हैं जनरली उसमें कहीं भी ये स्टोर नहीं हो सकती। स्पेशलाइज्ड आपको इसको स्टोरेज आपको चीजें इसके लिए चाहिए हैं, और फिर उसके बाद यह है कि जब इसको मूव करेंगे आप तो कैसे मूव करेंगे -70 सेंटीग्रेड में, बहुत बड़ा सवाल है, जिसकी वजह से ये वैक्सीन जो है इसका प्रैक्टिकली इस्तेमाल मैं नहीं समझता कि बहुत ज्यादा मुमकिन होगा। बन जरूर गई है लेकिन ये कैसे जाएगी, और खुसूसन दूर दराज के इलाकों में पाकिस्तान में सोच लीजिए कि -70 में अगर इस वैक्सीन को आप ले जाना चाहते हैं, एक पाकिस्तान बहुत बड़ा मुल्क है आबादी के हिसाब से, तो ये कैसे पहुंचेगी? मेरे लिए फिजिकली इसको इसका तसव्वुर करना मुमकिन नहीं है कि तरक्की याफ्ता ममालिक के अलावा किसी और जगह पर इतनी बड़ी तादाद में ये वैक्सीन स्पेशलाइज्ड कंटेनर्स के अंदर, जिसपे कम से कम -70 सेंटीग्रेड टेम्परेचर हो, इसको मुख्तलिफ जगह पहुंचाया जाए ताकि लोगों को इसको लगाया जा सके। ये बहुत मुश्किल काम होगा। इसकी जो डोज है इसमें भी 2 डोजेज हैं, और ये 28 दिन के वक्फे से डोजेज दी जाएंगी, और इसकी कीमत दाई तौर पर कहा जा रहा है कि 19.50 डॉलर्स होगी, जो कि पाकिस्तानी करेंसी में तकरीबन 6,300 रुपए बनती है। तीसरी वैक्सीन जनाब ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने बनाई है, और ये ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने एस्ट्राजेनेका के साथ मिलकर, जो कि फार्मास्यूटिकल जायंट है, इसके साथ मिलकर ये बनाई है। लेकिन बहुत मिले जुले से इसकी रिपोर्ट आई है। ऑन एवरेज कहा जा रहा है कि ये सिर्फ 70% तक इफेक्टिव है। दावे तो बहुत ज्यादा हैं, 90-95 की बात लोग बात कर रहे थे, लेकिन जो ट्रायल्स इनके 23 नवंबर को, अब से चंद रोज पहले जो इसकी इन्होंने फेज 3 के ट्रायल की रिपोर्ट दी है, उसमें 23 नवंबर को इसमें कहा गया है कि 70% एवरेज में इसकी इफेक्टिवनेस है। और अगर आप फुल डोजेस लगाएं, 2 फुल डोजेस, तो ये सिर्फ 62% इफेक्टिव रहती है, यानी कि पहली डोज लगाई फुल, सेकंड डोज लगाई फुल तो सिर्फ 62%। लेकिन अगर पहली दफा थोड़ी कम डोज लगाएं और फिर 28 दिन के गैप के बाद आप फुल डोज लगाएं तो उसमें इसकी इफेक्टिवनेस बढ़कर 90% तक पहुंच जाती है। ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है। और ये जो वैक्सीन है पॉसिबली कहा जा रहा है कि जनवरी 2021 में इसकी अप्रूवल हो जाएगी, और 30 मिलियन यानी कि 3 करोड़ पहले साल आप इसकी ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की वैक्सीन है, इसकी आपको डोजेज मिल सकेंगी, और कीमत इसकी बहुत सस्ती है, $3 की ये है, जो कि तकरीबन 480-500 रुपए पाकिस्तानी बनते हैं। ये अब वैक्सीन
کس حد تک افیکٹو ہے، کیونکہ مسئلہ یہی ہے کہ یہ بھی آپ نارمل ٹیمپریچر پہ رکھ سکتے ہیں، سو اس کو موو کرنا کوئی اتنا بڑا مشکل نہیں ہوگا، لیکن صرف 70% افیکٹونیس یہ ایک الارمنگ سائن ہے۔ اس کے بعد جناب رشیا کی اسپوتنک 5 ویکسین ہے، جو کہ رشیا نے کہا ہے کہ جناب ہماری بہت ہی افیکٹو ویکسین ہے۔ انٹرسٹنگلی اس کے بھی ٹرائل کا رزلٹ مئی 2021 میں آنا ہے جا کر، لیکن ایڈوانس میں ہی یہ لوگوں کو لگانے بھی شروع کر دی ہے، اور 92% تک انہوں نے کلیم کیا ہے کہ اس کی افیکٹونیس ہے۔ اور جو ابھی نیا ڈیٹا انہوں نے ریلیز کیا ہے اس میں 24 نومبر کو، اس میں انہوں نے کہا کہ 95% تک افیکٹو ہو گئی ہے، خدا بہتر جانتا ہے، اور $10 تک یہ کہا جا رہا ہے کہ اس کی قیمت $10 سے زیادہ نہیں ہوگی، اور ابتدائی طور پر 500 ملین انہوں نے کہا کہ ہم یہ بنا پائیں گے اس سال میں، 500 ملین 2021 کے اینڈ تک بن جائیں گی، اور $10 جو پرائس ہے یہ اس کا ٹیگ لگایا گیا۔ اس کے بعد 2 ویکسینز چائنا کی ہیں جنہیں پاکستان بھی ٹرائی کر رہا ہے، اسٹڈی ان کی کمپلیٹ ہوگی جا کے اگلے سال اکتوبر میں۔ انٹرسٹنگ بات یہ ہے، لیکن پہلے ہی چائنا نے اس کی بکنگ شروع کر دی ہے، اور جو ٹرائلز شو کر رہے ہیں، بی بی سی کی خبر آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہوں، کووڈ-19 ویکسین ڈیولپمنٹ چائنا has shown successful in mid stage trial researchers say۔ بہت سا نیگیٹو پروپیگنڈا بھی اس کے حوالے سے ہے، کیونکہ امریکہ اور دیگر جو اس کے ہواری ہیں جو چائنا سے جن کی نہیں بنتی، وہ اس بہت ڈاؤن پلے کر رہے ہیں ان ویکسینز کو۔ 5 سے زیادہ ویکسینز چائنا میں بن رہی ہیں، سو وہ بہت ڈاؤن پلے کر رہے ہیں ان کو۔ چائنا کوشش کر رہا ہے کہ انہیں بیچا جائے، اور میں سمجھتا ہوں کہ جو ترقی پذیر ممالک ہیں زیادہ تر وہاں پہ چائنا کی ویکسین ہی خریدی جائے گی، اور چائنا کی ویکسین ہی ہوگی۔ جیسے کہ اس وقت ملائیشیا نے اس ویکسینز کو، اس کی 430، انڈونیشیا نے 430 ملین ڈوزز جو ہیں وہ اس کی بک کروا لی ہیں ایڈوانس میں کہ جناب یہ ہمیں دے دیا جائے، اور یہ پاکستان میں بھی اس کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ ویکسین کا ٹرائل شروع ہو گئے ہیں، 2 ویکسینز پاکستان میں ٹرائی ہو رہی ہیں چائنا کی، اور ابتدائی طور پر یہ کہا گیا کہ ان کے لیے جو لوگ ہیں والنٹیئرز ہیں وہ نہیں مل رہے، کیونکہ بہت زیادہ انٹرنیٹ کے اوپر ایک اس کے بارے میں منفی پروپیگنڈا چل رہا ہے، اور یہ بھی خدشہ ظاہر کیا گیا ہے بعض اخبار کی خبروں کے اندر کہ ایک بار پھر پولیو ویکسین والی سچویشن نہ ہو جائے، کیونکہ پولیو ویکسین کے بارے میں بہت منفی پروپیگنڈا ہوا، اور لوگ پولیو کی ویکسین بچوں کو نہیں پلاتے، بچے بے شک معذور ہو جائیں لیکن انفارچونیٹلی ہمارے لوگ اسے استعمال نہیں کرتے، اور اس کا رزلٹ یہ نکلا کہ اب تک پاکستان سے پولیو ختم نہیں ہوا۔ سو کووڈ کے ساتھ بھی یہی کچھ ہو رہا ہے کہ اتنا نیگیٹو اور غیر ضروری اور جھوٹ انٹرنیٹ پہ پھیلا دیا گیا ہے کہ لوگ اب ڈر رہے ہیں اس بات کو کہ کووڈ کی ویکسین جو چائنا کی ہے اسے استعمال کیا جائے یا نہ کیا جائے۔ سو یہ خاصی مشکل درپیش آ رہی ہے ان کو اپنے لیے والنٹیئرز تلاش کرنے کے لیے، لیکن کہا یہ گیا ہے کہ یہ ویکسین بہت اچھی ہے، اور کوئک امیون رسپانس جو ہے وہ اس سے ہو جاتا ہے، اور ساری ویکسینز یہ ہے کہ آپ کے امیون رسپانس جو ہے اس کو بڑھاتی ہیں، اور جسم پھر آٹومیٹکلی اٹیک کرتا ہے۔ ویکسین جو ہے وہ اٹیک نہیں کرتی خود، صرف وہ ٹریگر کرتی ہے اس اٹیک سسٹم کو جو جسم کے اندر موجود ہے، یا اس کو الارم کرتی ہے۔ اور یہ جناب خدشہ اس میں ایک اور یہ بھی ہے کہ جو غریب ممالک ہیں شاید انہیں یہ ویکسین نہ مل پائے، کیونکہ جو ویکسین کی قیمت ہے اس حوالے سے بہت سارے غریب ممالک اسے شاید افورڈ نہ کر پائیں، اور تقریباً اندازہ یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ $4 ارب تک ہو سکتا ہے کہ رقم درکار ہو یہ ویکسین غریب ممالک کو پہنچانے کے لیے۔ یہ رقم کون دے گا، کیسے ہوگا، یہ ایک اہم سوال ہے، لیکن اس وقت جو ویکسینز ہیں اس کے بارے میں جو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ کس حد تک سیف ہے، اور اس کے دور رس منفی یا مثبت نتائج کیا ہوں گے یہ کہنا بہت قبل از وقت ہوگا۔ سو ایک بہت بڑا جوا ہے جو دنیا کھیلنے جا رہی ہے، لیکن اس جوئے سے فائدہ کیا ہوگا؟ بہت حد تک کووڈ کو کم کیا جا سکے گا، لیکن ابھی تک کسی ملک نے یہ نہیں کہا ہے کہ وہ 100% اپنی آبادی کو کووڈ کی ویکسین لگائیں گے۔ سو بہت ہی لمیٹڈ لوگوں کو یہ ویکسین انیشیلی لگائی جائے گی، جو ونریبل گروپس ہیں جن کو زیادہ خدشہ ہے کہ وہ کووڈ سے متاثر ہوں، 60 سے زیادہ عمر کے لوگ، یا پھر جو کسی بیماری مبتلا لوگ ہیں، زیادہ تر برطانیہ میں بھی انہی لوگوں کو ابتدائی طور پر ویکسین لگائی جا رہی ہے۔ فرنٹ لائن ورکرز ہیں جیسے NHS ہمارا جہاں جو ہیلتھ سروسز ہیں اس کے ورکرز ہیں انہیں لگائی جائے گی۔ سو باقی تمام لوگوں کو یہ ویکسین فی الحال نہیں ملے گی، لہٰذا یہ کووڈ-19 کا وائرس آئندہ چند برسوں میں ہمیں جاتا دکھائی نہیں دیتا۔ اللہ کی طرف سے اگر ختم ہو جائے تو ہو جائے، مگر اس ویکسین کے آنے سے میں نہیں سمجھتا ہوں، جو میرا نالج ہے یا میں نے جو پڑھا ہے اس کے بعد، کہ یہ کہیں اس کا اختتام ہو پائے گا، کیونکہ اس کی سیفٹی اور پھر اس کی ایفیکٹونیس ایک بہت بڑا سوال ہے۔ 70%، 90% بھی ایفیکٹ ہو تو پھر بھی 10% چانسز ہے کہ جن لوگوں کو یہ ویکسین لگی ہے ان کو دوبارہ یہ مرض ہو سکتا ہے۔ پھر یہ ویکسین کتنے عرصے میں ویئر آف ہو جائے گی، کتنے عرصے بعد دوبارہ لوگوں کو لگانی پڑے گی، یہ بھی ایک سوال ہے، اور پھر کون افورڈ کرے گا بار بار 8,000 روپے کی ویکسین لگوانا، یا اس سے بھی مہنگی؟ سو یہ کیسے ممکن ہو پائے گا، ایک بہت بڑا سوال ہے۔ سو جناب یہ تھا میرا آج کا پروگرام پسند آیا تو کائنڈلی ضرور سبسکرائب کیجیے گا میرے اس چینل کو۔ انشاءاللہ تعالی بہت جلد ایک نئے پروگرام کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ فرحان کو اجازت دیجیے گا، فی امان اللہ۔